बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फिर हम इंशाल्लाह एक नए टेंस के साथ और आईने नो से डरना तर्दे कोहन पे अड़ना, आईने नो से डरना तर्दे कोहन पे अड़ना और मंजिल कठिन यही है कौमों की ज़िंदगी में। तो जो नए अंदाज हैं उसको अपनाना चाहिए। और जहाँ पहले मैं कह चुका हूँ आप सबको कि हमें इंग्लिश इसलिए सीखना है कि हमें अल्हम्दुलिल्लाह अपने पैगाम को, अपने मैसेज को, इस्लाम की खूबसूरती को, इसके तहजीब को, इसके तमद्दुन को आगे पहुँचाना है, तो इसका आपको सवाब भी मिलेगा। नॉट टू लेट डाउन द अदर्स, तो वही हमारा सिलसिला है। और ये बच्चे आज फिर मुख्तलिफ यानी क्लासेस के बैठे हुए हैं थोड़े से फ़र्क के साथ। ये हसन है फ्राम एबटाबाद और ये वहाँ एकेडमी में है। आमना आज नई बच्ची है हमारे साथ, ये कैंटोनी बोर्ड स्कूल की बच्ची है, 9th क्लास, इज गोइंग टू अपीयर। और शी इज़ वेरी ब्रिलियंट। और ये भी इसने पार्टिसिपेट किया है। कुरतुल ऐन है, नूर है और गोरा ऑलरेडी आई इंट्रोड्यूस और हर फ्राम इंग्लैंड एंड नाउ शी इज़ अ वेरी फ्लुएंट इन उर्दू एंड पश्तो एंड अदर लैंग्वेजेस। तो ये सारे हैं, तो इन सारों को लेके आए अपने फोकस में। ये सैफुल है और फर्स्ट ईयर FSC फैकल्टी ऑफ साइंस। वकार का तारुफ हो चुका पहले, तैयब भी कल इसने बड़े अच्छे जवाब दिए हैं। और अम्मार हस्ब साबिक पहली मूवी अम्मार की है। और आज का जो हमारा टेंस है, किसी ने टेंस नहीं हो जाना, वो हम फ्यूचर के बारे में बड़ा सिंपल सादा और फ्यूचर यानी फ्यूचर इंडेफिनिट हम इसमें कहेंगे। तो इसमें विल और शैल का इस्तेमाल है। तो मैं अभी आपको फ़र्क नहीं बताऊंगा विल शैल का फ़र्क क्या है, और दोनों चलते हैं इसमें। तो इसके लिए भी वही है, फर्स्ट फॉर्म सब्जेक्ट के बाद ऑलरेडी बता चुका, आई है फर्स्ट पर्सन सिंगुलर, यू है सेकंड पर्सन सिंगुलर, ही शी नाम कोई भी है थर्ड पर्सन सिंगुलर। इसमें कोई कैद नहीं है एज हैव वाली, सबके साथ आपने विल और शैल लगा देना है, वहीं उसको करो देना, समो देना है। सब्जेक्ट के बाद आपने फर्स्ट फॉर्म विल लगाना है, शैल लगाना है और फर्स्ट फॉर्म जैसे कि मैं आई विल डू इट, मैं ये करूंगा सर। फ्यूचर का ताना बाना होना चाहिए। आई विल टीच यू, ठीक है, आई विल टेक योर क्लास, हाँ मैं ये बात करूंगा, मैं अपनी क्लास लूंगा। तो ये शैल और विल का इस्तेमाल करना है। जैसे मैं रोज आपको बताता हूँ, इफ अल्लाह विलिंग वी शैल मीट अगेन। तो ये बड़ा आसान और फ्यूचर के लिए है, लेकिन बच्चों के लिए प्रॉब्लम होता है कि कह नहीं पाते, समझ नहीं पाते, क्योंकि बड़ी मुश्किलात से गुजर के ये समझते हैं बेचारे। और इस इंग्लिश को, इस आसान काम को बड़े मुश्किल अंदाज में पेश किया जाता है, जिसका नाम आजकल क्वालिटी रखा हुआ है, यानी क्वालिटी एजुकेशन है। आई थिंक वी मस्ट कम अप एट द एक्सपेक्टेशंस ऑफ द स्टूडेंट्स सिटिंग बिफोर यू जस्ट टू मेक देम अंडरस्टैंड। उनको समझना चाहिए ताकि बच्चे आसान मुँह से जाएं मुश्किलात की तरफ। तो ये भाई हमारा विल और शैल है। तो इसी तरह अब मैं गाहे गाहे बच्चों से पूछूंगा, इसमें तैयब की पहले बारी आएगी कि मैं अपना सबक याद करूंगा। तो मैंने जैसे बताया, इसे कल भी इसने बड़ा खूबसूरत बताया कि लर्न के बाद थर्ड फॉर्म लर्न इसने कहा। आज तैयब फर्स्ट फॉर्म है, लेट्स सी हु विल विन द रेस, ठीक है। और मैं आई एम टेकिंग स्टार्ट फ्रॉम योर, ठीक है, योर मेंटल कैलिबर, आपसे मैं ले रहा हूँ स्टार्ट इसका। योर सिटिंग बिफोर मी और बी साइड वकार, वकार के साथ आप योर सिटिंग बैठे हुए। वकार ने बड़े खूबसूरत जवाब दिए थे, विदाउट एनी हेजिटेशन, विदाउट एनी किसी किस्म की हिचकिचाहट। और जी मैं अपना सबक सर याद करूंगा, जी I will लर्न माई लेसन, बिल्कुल ठीक है, फर्स्ट फॉर्म आई विल लर्न माई लेसन, राइट। इसी तरह परला कॉर्नर लेते हैं हम। ये छोटी सी बच्ची है और वेरी ब्रिलियंट, इंटेलिजेंट, APS, और कौन सी क्लास है आपकी? 5 क्लास, ठीक है। आप ये कहें कि मैं अपना सवाल हल करूंगी, I will solve आई विल सॉल्व माई क्वेश्चन। जिन चीजों में मसबक पॉजिटिव हर हाल में जो काम करना है, फर्क ये है कि उसके साथ आपको भी लगा देना, ठीक है। अब आप ये कहें, ठीक है, इंग्लैंड मतलब यू आर लिसनिंग वेरी अटेंटिवली टू व्हाट आई एम आस्किंग, सो दैट्स व्हाई नाउ यू हैव डेफिनेटली गुड, और काफ़ी आपके पास इसकी वोकैबुलरी है, ठीक है। तो आप तो यू कैन वेरी इजीली आप सेलेक्ट कर सकती हैं उसमें से और सॉर्ट आउट कर सकती हैं अपने वोकैबुलरी में से मुख्तलिफ डिफरेंट टाइप ऑफ द वर्ड्स जस्ट टू गेट जस्टेड। सो हाउ यू फीलिंग ओवर हियर इन पाकिस्तान? गुड जी।
no hesitation. ٹھیک ہے. What type of thing? Yes, اس قسم کا کچھ ہچکچاہٹ ہے. What are you feeling over here in Pakistan as compared to England? ٹھیک صحیح فیل کر رہی ہیں. ہاں تھوڑا تھوڑا اردو بھی آ رہی ہے. تو جی آپ بتائیں اردو میں, اور آپ کو سمجھ آ رہی ہے اردو میں؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم اب صبح سویرے اٹھیں گے. جی ہم صبح سویرے اٹھیں گے. جیسے اس کو اصل میں اردو سمجھ نہیں آ رہی. جی ایسا نہ ہم صبح سویرے اٹھیں گے. we will get up early. We will get up in the morning. ٹھیک ہے, we will get up in the morning. ٹھیک ہے, ہم نماز عصر ادا کریں گے. ہم وہی کہیں گے. وقار صاحب جی آفر پریئر ہوتا ہے. جی we are offer prayer. ویل کا استعمال کرنا ہے. جی کون بچہ کہے گا کہ جی آمنہ میں عصر کی نماز پڑھوں گی سر. ہاں یس آئی ول آفر جی عصر پریئر. ویری گڈ. وہ چیز سین کہ آئی ول آفر اپنا عصر پریئر. ٹھیک ہے. سیف اللہ میرے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. سیف اللہ مجھے یہ کہے گا اگر بارش ہوتی ہے تو میں کالج نہیں جاؤں گا. میں پہلے بتا چکا کہ اگر اس قسم کا ہمارے پاس سینٹینس ہے تو ہم پہلے اس کے حصے میں فرسٹ فارم لگاتے ہیں, یعنی پریزنٹ انڈیفینٹ کا استعمال کرتے ہیں. کہ اگر میں یہ کہوں کہ اگر بارش ہوتی ہے, if it rains, اگر بارش ہوتی ہے, if it rains, so I will not move, I will not go to college, I will not go to school. If it rains, I will not go to mosque to offer prayer. اگر بارش ہوتی ہے تو میں اسکول نہیں جاؤں گی. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے کہ نور بچی کی 6th کلاس. جی یہ بھی 6th کلاس ہے. وہ کینٹونمنٹ بورڈ اور یہ کنٹینیو شی اسٹڈی. اور یہ بتائے گی کہ میں صبح سویرے نہیں اٹھوں گی. I shall not get up. I shall not get up early in the morning. ہم صبح سے. اب آپ اگر اس میں سوال کرنا ہو, یہ آپ یہ بتائیں گے ٹھیک ہے بڑی کامیابی کے ساتھ کہ سر ہم کرکٹ میچ کھیلیں گے. جی We will دعا play the we'll play cricket match. We'll play cricket match. اور اگر نہیں ہے ٹھیک ہے, ہاں کھائیو مت فریب ہستی, اور چند کہیں ہے نہیں ہے. کیا نہیں ہے؟ اگر ہم ول کے ساتھ ناٹ لگا دیں گے تو سر یہ مائنس اور نیگیٹو فکرہ ہو جائے گا. تو یہ بتائے گا کہ سر ہم آج اپنا سبق یاد نہیں کریں گے. جی ہاں سیف اللہ ہاں یہ کہہ رہا ہے آستہ آستہ. کیا کہہ رہے ہیں؟ we will not learn our lesson today. وہ کہہ رہا ہے آج اپنا سبق یاد نہیں کریں گے. تو پھر کب کریں گے؟ اوکے جب آپ کو یہ کہنا ہو کہ سوال کرنا ہو, سائن آپ کے پاس آ جائے سوالیہ, اسی ویل کو باہر لگا دیتے ہیں, باہر لے آتے ہیں, اور فرسٹ فارم یہ وقار بڑی جو ہے وہ جستجو سے. لیکن آپ کی جو ہوتا ہے نا یہ کنسنٹریشن, مطلب آئی ایم گوئنگ ٹو ڈرا یور اٹینشن ٹوورڈ دی پرٹیکولر ایشو. ایشو از دیٹ اوکے یو آر گوئنگ ٹو یوز دی فیوچر ٹینس جسٹ آفٹر دی آپ کہیں گے سبجیکٹ کے بعد آپ یہ کہیں گے دیٹ دا فرسٹ فارم آف دی ورب. یہ آپ استعمال کر رہے ہیں اور یہ آپ کا ہاتھ کا استعمال ہوگا جہاں فیوچر کی بات ہوگی. تو اگر آپ یہ کہیں کہ بھائی ہم سوال کتنے بجے جائیں گے, ٹھیک ہے, تو اس میں ایک اور بات سن لیں, جب بھی بی ساتھ آئے گا تو تھرڈ فارم آف دی ورب آئے گی. اسی ول کے ساتھ تھرڈ فارم آف دی ورب آئے گی. ٹھیک ہے, اس کو سزا دی جائے گی. He will be punished. I will be punished. مجھے سزا کیوں ہوگی سر؟ why I will be punished. مجھے سزا کیوں ہوگی؟ ٹھیک ہے. They will be punished. انہیں سزا ہوگی. ٹھیک ہے, انہیں سر یاد کرا دیا جائے گا. They will be learned sir. ٹھیک ہے. They will be taught. انہیں پڑھا دیا جائے گا. ٹھیک ہے, انہیں بتا دیا جائے گا. They will be told. They will be asked. He will be asked. I will be asked. مجھے بتایا جائے گا سر. بعض اوقات ناگزیر ہو جاتا ہے پیسو وائس, بعض اوقات ناگزیر ہو جاتا ہے. ایک تو ہے کہ میں آپ کو ساتھ دوں گا, میں I will punish you. ٹھیک ہے, if you do not learn تو I will punish you. اگر نہیں یاد کرتے تو میں یہ ہم کہتے ہی غلط ہیں جی کہ اگر آپ یاد نہیں کریں گے تو میں آپ کو سزا دوں گا. ٹوٹلی رانگ. اردو ہی غلط بولتے ہیں ہم. اسی طرح حلف غلط کی طرح مٹ جاتے ہیں دنیا سے. ہم کہتے ہی غلط ہیں. جیسے کہ نا میں نے جانا ہے, یہ تو غلط ہے, مجھے جانا ہے تو آئی ہیو ٹو گو. ٹھیک ہے, آئی ہیو ٹو موو, مجھے جانا ہے. تو اس طرح میں کہوں گا بھئی آپ کو سزا دی جائے گی تو یو ول بی پنشڈ. اف یو ڈو ناٹ لرن یو ول بی پنشڈ. آپ کو سزا ہوگی.
then why I will be punished, مجھے کیوں سزا ہوگی, because you are not continuing the lesson. آپ ضرور نہیں یاد کر رہے تو آپ کو سزا ہوگی, ٹھیک ہے. اوکے, numericals are given to you. دیکھیں اب میں مجبور ہو گیا ہوں, ناگزیر ہے یہاں پہ پیسے وائی استعمال کرنا, میں کروں numericals are given to you, now you are supposed to do it. آپ کو فرض کریں, آپ کہیں گے یس سر, اب کیسے کہوں گے, ہم کریں گے سر, جی we will do it, ٹھیک ہے. انشاءاللہ we will complete our mission, اپنا مشن کمپلیٹ کریں گے. تو ناگزیر ہو جاتا ہے اس وقت جب آپ سے یہ کہے کہ بھائی آپ کو یہ بتایا جائے گا, جسٹ نو, ابھی آپ کو بتایا جائے گا, جسٹ نو you will be told regarding the issue, regarding the importance of the MCQs in your papers. ابھی آپ کو بتایا جائے گا کتنی اہمیت کے حامل ہیں MCQs, اور آپ نے ابھی یاد بھی کیے ہیں. تو اس وقت آپ کو definitely tough time will be given. بھائی آپ کو ٹف ٹائم دیا جائے گا آج, بے شک آپ روزے سے ہیں, no doubt, you are in fast, but you will be given a tough time today, ٹھیک ہے. بیکاز ویری آپ کی جو ہمارا جو ٹائم ہے وہ بہت کم رہ گیا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ کہیں گے سر جی تھوڑے سے دن ہمارے پاس بچے ہیں ابھی, تو اس لیے ہمارے پیپر ہونے والے ہیں, پیپر are going to be commenced, so that's why very tough time inshallah we will be given. آج لگ رہا ہے ہمیں ٹائم بڑا ٹف دیا جائے گا. یہ ہے, اگر کسی بچے کو کوئی بات پوچھنی ہو, any question, I'm sitting on the operation render platform to be answered in a proper way. You are supposed to raise the questions, I'm supposed to answer. میں ادھر بیٹھا ہوں سوال دینے کے لیے, اور ٹیچر مسٹ سٹ اسٹینڈ, جواب دیں, وہ اس کے تیار رہنا چاہیے بچوں کی طرف سے. if you not think that from your side, inshallah I will retaliate it. میں اس کا دفاع کروں گا with a good answer. جی, any question from your side, from this panel, سمجھ آئے گی ساروں کو, ٹھیک ہے. تو وقار صاحب کوئی سوال آپ کی طرف سے؟ Hassan, any problem? No problem. Okay, sort out any problem in your mind if you have. جی, شاباش. Sort out means that the classification, just now I taught him, اس کو میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ یہ جو کیا ہوتا ہے sort out, اس میں stats میں sort out کا مطلب classification ہے. کہ فار ایگزامپل the books are کتنی ہیں 9 before me, تو میں نے sort out کرنے کے ساتھ جو اردو والی کون سی, انگلش والی کون سی ہے, that is what means the classification. Or in biological word it is known as the segregation, classification, sort out, ٹھیک ہے. اور اسی کے ساتھ آج کی یہ شام اپنے منطقی انجام کو پہنچنے کو ہے. اللہ حافظ.